بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستو, کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ٹھاک ہیں؟ امید کرتا ہوں کہ آپ خیریت سے ہوں گے. دوستو آج میں آپ کو بتاؤں گا کہ یوٹیوب ویڈیوز کے اندر جو آپ لوگو لگاتے ہیں اپنے چینل کے لیے, ایک لوگو بناتے ہیں, ایک برانڈ بناتے ہیں, تو دوستو اس برانڈ کا لوگو جو ہے ہم کس طرح سے کریٹ کر سکتے ہیں, ایک پروفیشنل قسم کا لوگو کس طرح سے ہم بنا سکتے ہیں. چلیں دوستو ویڈیو سٹارٹ کرتے ہیں. ویڈیو سٹارٹ کرنے سے پہلے اگر آپ نے ہمارا چینل ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ والے بیل کے آئیکن کو بھی پریس کریں تاکہ ہماری آنے والی ہر نئی ویڈیو کو نوٹیفکیشن آپ کو مل سکے. چلیں دوستو سٹارٹ کرتے ہیں وقت ضائع کیے بغیر. سب سے پہلے آپ نے براؤزر کو اوپن کر لینا. براؤزر کے اندر جا کر آپ نے یہ ویب سائٹ کھولنی ہے. اس کو کھولنے کے بعد کریٹ یور اون لوگو ناؤ پر کلک کرنا ہے, اور اس کے بعد آپ نے اپنا چینل نیم یہاں پر جو ہے لکھ دینا ہے, اور یہاں سے کوئی بھی کیٹیگری جو آپ کو اچھی جس کائنڈ کا آپ کا یا جس ٹائپ کا یا جس کیٹیگری کا آپ کا چینل ہے وہ آپ نے سلیکٹ کرنی ہے. کریٹ مائی لوگو ڈیزائن پر کلک کر دینا ہے. اس پر کلک کرتے ہی جو ہے وہ آپ کو بہت ساری اقسام جو ہے وہ لوگوں کی دکھائے گا, ان میں سے آپ کو جو قسم آپ کو پسند ہے وہی آپ اپنا لوگو بنا لیں. جس طرح ابھی جو ہے میں اس کو سلیکٹ کر رہا ہوں. دوستو اس کو سلیکٹ کرنے کے بعد یہاں پر مختلف قسم کے آپشنز دیے گئے ہیں, اس کو آپ نے اچھی طرح دیکھ لینا ہے. میں ویڈیو لمبی نہیں کرنا چاہتا اس لیے جو ہے آپ اس کو اچھی طرح سے دیکھ لیں. یہاں سے آپ اس کو ایڈٹ کر سکتے ہیں, اس کا کلر چینج کر سکتے ہیں, فونٹ سٹائل چینج کر سکتے ہیں, اور کافی ساری جو ہے اس کے اندر رد و بدل کر سکتے ہیں. اس کے بعد دوستو آپ نے سنیپنگ ٹول کے ساتھ اس کی جو ہے وہ ایک پکچر لے لینی ہے, اتنے کی پکچر لے کر اس کو جو ہے پکچر کو آپ نے سیو کر دینا ہے. سیو کرنے کے بعد اس سارے پروسیس کو آپ نے کلوز کر دینا, اور اس کے بعد اڈوب فوٹو شاپ پر آپ نے آ جانا ہے. اڈوب فوٹو شاپ پر سب سے پہلے آپ نے نیو فائل جو ہے وہ 250x250 کی لے لینی ہے. 250x250 اس کے بعد وہ پکچر کھول لینی ہے جو آپ نے کیپچر کی تھی. یہ پکچر آ گئی, اور یہاں سے میجک اریسٹر ٹول کے ساتھ اس کا جو ہے ہم پیچھے والا یہ گریڈ کو ختم کر دیتے ہیں. گریڈ کو ختم کرنے کے بعد اس کو ہم سلیکٹ کریں گے, اور سلیکٹ کرنے کے بعد ڈریگ کر کے یہاں پر ہم نے ڈراپ کر دینا ہے. یہ دیکھیں ابھی جو ہے وہ, ویسے اس کے علاوہ لازمی بات نہیں کہ یہاں سے آپ نے اس کا بیک گراؤنڈ جو وائٹ بھی رکھنا ہے, جو آپ کا دل کرتا ہے وہی رکھیں. یہاں سے آپ نے اس کو اس طرح سے برابر کر دینا ہے. ٹھیک ہے دوستو, ابھی آپ نے اس کی سیٹنگ کو اپلائی کر دینا ہے, تو اس کو ختم کر دیں. اور اس کو جو ہے آپ نے فائل سیو پی این جی میں یا جو بھی آپ کا دل کرتا ہے لوگو, جے پی ای جی میں اس کو سیو کر رہا ہوں. یہ سیو ہو گیا, اور یہاں سے آپ نے اس کی کوالٹی کو جو ہے ذرا ہائی رکھنا ہے. اوکے کر دیں. اوکے کرنے کے بعد آپ اس کو کلوز کر دیں, اور چلیں دیکھتے ہیں کہ ہمارا لوگو جو ہے وہ کس طرح کا بنا ہے. یہ لوگو ٹو یہ ہے, یہ دیکھیں دوستو, یہ ہمارا 250x250 کا لوگو جو ہے وہ کریٹ ہو چکا ہے. دوستو امید کرتا ہوں کہ ہماری آج کی یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی. دوستو اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگے تو اس کو لائک ضرور کیجیے گا, اور اپنے دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کیجیے گا. شکریہ.